हेलो गाइस, दिस इज़ मी मोहम्मद फराज एंड यू आर वाचिंग फराज फ्रेंजी रिएक्ट यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप सबको पता है कि ये हमारा एक रिएक्शन बेस्ड यूट्यूब चैनल है जिस पे हम डिफरेंट टाइप ऑफ रिएक्शन वीडियो लेके आते हैं। आज हम जिस टॉपिक पे रिएक्शन वीडियो लेके आए हैं वो है पाकिस्तानी ड्रामा बरज़ख राजा ज़िया उल हक की जानिब से इसे एक्सपोज किया गया है। देखते हैं कि इसमें ऐसा क्या है और राजा ज़िया उल हक की क्या राय है इसके बारे में। वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट की जाती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हमारी जितनी भी वीडियो है वो आप तक पहुंच सके। लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलो वीडियो शुरू करते हैं। ड्रामा सीरियल बरज़ख पिछले कुछ ही दिनों से मुझे लोगों ने मुख्तलिफ वीडियो क्लिप्स शेयर किए। ये एक नया ड्रामा सीरियल है बरज़ख के नाम से, जो कि इंडियन जो एंटरटेनमेंट नेटवर्क है Z5 उसके ऊपर ये एयर हो रहा है। सो जनरली स्पीकिंग हमारा कुछ कंसर्न नहीं होता अगर फॉर एग्जांपल इंडियन मीडिया कुछ भी पोर्ट्रे करता है, कुछ भी दिखाता है, लेकिन इस ड्रामे के साथ असल मसला ये है कि ये ड्रामा पाकिस्तानी कास्ट, पाकिस्तानी डायरेक्टर, पाकिस्तान में शूट होने वाला इंतहाई घटिया नौयत का ड्रामा है। और मैं इसके बारे में आपको बताता हूँ कि इसके अंदर घटियापन क्या है। LGBTQ एजेंडा को फुल थ्रॉटल प्रमोट किया जा रहा है, फहाशी को फुल ऑन प्रमोट किया जा रहा है। और ये शादी का क्या सीन है? You think it's a dementia? No, love. लेकिन जो अब है ही नहीं उससे शादी करना it's a silly thing, no? ये किसने कहा है ही नहीं। मुझे लगता है ऐसे, शायद मैं इस बात में गलत हूँ, कि पाकिस्तानी ये जो आर्टिस्ट इंडस्ट्री है और जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर थिएटर के लोग हैं और जो टीवी मीडिया के लोग हैं, लगता है ऐसे है कि ये लोग ना बिल्कुल फटने को आ रहे हैं। यानी कि ये बहुत कुछ दिखाना चाहते हैं लेकिन समहाउ अभी किसी किस्म का कोई प्रेशर है जिसकी वजह से ये वो फहाशी और उरियानी और बदकारी के उस लेवल पे नहीं जा रहे, कम से कम मीडिया में दिखाने की हद तक। लेकिन बाहर के हमसाया मुल्क से अगर कोई उनको ऑफर आ जाती है, यानी सारे रूल्स खत्म हो जाते हैं। यानी आप होमोसेक्सुअलिटी, फहाशी सब कुछ दिखाने के लिए तैयार हो जाते हो। जैसे कि पता नहीं आपके अंदर कौन कौन सा गंद भरा हुआ था, किसी ने आपको हल्की सी ऑफर कराई तो आप तो यानी कुफार से भी आगे चले गए। एक माइनर बच्चा एक मर्द को नहाते हुए देख रहा है, यानी किस किस्म की आई डोंट नो पीडोफिलिया किस्म की जो है ना इंफॉर्मेशन आप देना चाहते हैं लोगों को, और इसको एंटरटेनमेंट के नाम पे दिया जा रहा है। और हमारी आवाम जो है वो चूंकि उसकी ड्रामे की एस्थेटिक्स देख के कहते हैं नहीं जी एस्थेटिकली बहुत अच्छा है, इसलिए हम उसको अप्रिशिएट करते हैं। रील भी देखी, खाइयां भी, क्या पता जनूब की तरफ चले गई, विदाउट रियलाइजिंग कि किस किस्म का गंद और अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए दीन से दुश्मनी लेने वाला काम है ये, जो कि इस ड्रामे के थ्रू किया जा रहा है। नाम ऐसा रखा है आपने जिसका नाम है बरज़ख। बरज़ख अल्लाह के बंदो अगर आपको पता हो तो ये मौत के बाद की स्टेट होती है, यानी आलम बरज़ख जो है ये वो है जब इंसान फोत हो जाता है और अभी क़यामत के दिन का इंतजार कर रहा है। तो ये जो मिडिल पीरियड होता है, जो इंटरम पीरियड होता है, इसको बरज़ख कहा जाता है। तो आलम बरज़ख में वो तो कब्र ही है, कब्र ही बरज़ख है। और कब्र में या ये जन्नत के बागीचों में से बागीचा है या जहन्नम के गढ़ों में से गढ़ा है। गोया जिस तरह की उसकी आखरत है उसी की मुनासबत से ये आखरत का दिबाचा जो बरज़ख है ये भी उसी तरह से चलता है। जिनको आगे जन्नत मिलनी है उनके लिए आराम है बरज़ख में, और जिनको जन्नत नहीं मिलनी अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाए उनके लिए यहाँ भी उसी तरह का अज़ाब। इसको हम स्टेट ऑफ द ग्रेव भी कह देते हैं। ये वो मामला है जब इंसान कब्र के अंदर होता है। यानी सुभान अल्लाह, आप लोगों को इतनी शर्म नहीं आई कि ड्रामे का नाम आपने बरज़ख लिखा है और जितने भी उसमें करतूत दिखाए जा रहे हैं वो अल्लाह माफ़ करे इंतहाई फौश नेचर के। मावन भी कभी कभी ऐसी आवाज निकालती थी जब बाबा जिंदा थे। इसके अलावा मैं कंस्पिरेसी थ्योरी में नहीं जाता, लेकिन जो बरज़ख का जो फॉन्ट है उसका जो ए लेटर है वो भी फ्री मसोनिक इल्यूमिनाटी सिंबलिज्म को डिवोट कर रहा है। इसकी डिटेल्स में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि ये एक और टॉपिक है, अनदर टॉपिक फॉर अनदर डे। लेकिन आप देखें कि गुनाह को आम करना, फहाशी को आम करना, हालांकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में सूरह नूर में सूरह नंबर 24 की आयत नंबर 19 में ये बात वाज़े तौर पर बयान कर चुके हैं कि जो लोग भी ये पसंद करते हैं, सिंपली ये पसंद करते हैं कि मोमिनीन के अंदर फाशी फैले, उनके लिए जो अजाब है वो दुनिया में भी है और आखिरत में भी है। सबसे दर्दनाक अजाब की वईद है उन लोगों के लिए जो सिर्फ ये बात पसंद करते हैं, जो प्रोड्यूस करते हैं, जो डायरेक्ट करते हैं, जो उसमें एक्ट करते हैं, जो उसको बनाते हैं। उनका तो चैप्टर ही डिफरेंट है। ये तो सिर्फ इतनी सी बात हो रही है कि अगर आप पसंद करते हैं कि ये ड्रामा फैल रहा है, बनाने वालों के साथ क्या होगा वो तो अल्लाह ही जानता है। लेकिन इतनी सख्त वईद है इसके ऊपर। एक हदीस में तो आता है अल्लाह से शख्स को कभी माफ़ नहीं करेगा जो गुनाह करता है और उसको फिर ब्रॉडकास्ट कर देता है, गुनाह करता है और उसके ऊपर पर्दे नहीं डालता। तो ये जो सोशल
میڈیا کے ذریعے یا ٹی وی میڈیا کے ذریعے جب آپ گناہوں کو براڈ کاسٹ کرتے ہیں, خود اندازہ لگائیں جس گھر میں یہ ڈرامہ دیکھا جائے گا, جو آنکھ پڑے گی اس ڈرامے کے اوپر, سب کا جو کفارہ ہے وہ آپ کو ادا کرنا پڑے گا, سب کا بلیم آپ کے سر پہ. اور جس طرح نیکی کرنے کے اوپر صدقہ جاریہ ہوتا ہے, تو یہ گناہ کرنے کے اوپر بھی گناہ جاریہ آپ کے لیے بن جاتا ہے. میں حکومت وقت سے گزارش کرتا ہوں پلیز اس پہ نظر ثانی کریں. آج تو چلیں انہوں نے کچھ سینز پہ نا کرتے کرتے بریک لگا دی, کل کو وہ نہیں کریں گے تو آپ کیا کریں گے؟ مطلب میں I just want to know for my own knowledge, کوئی پالیسی ہماری ہے, کوئی ہمارا پروسیجر ہے کہ کیا پاکستان میں فری فار آل ہے؟ کوئی بندہ بھی جیسا مرضی ڈرامہ بنانا چاہے, فحش سے فحش ہو, پورنوگرافک کانٹینٹ بنا کے کسی ساتھ والے ملک کو دے دے, کیا یہ پاکستان میں اجازت ہے؟ کیا ہم اس کو الاؤ کریں گے ملک پاکستان کے اندر جو لا الہ الا اللہ کے نام پر بنا؟ تو پھر سوال یہ ہے کہ اس ملک کے اندر ایسا کانٹینٹ کیسے بننے کی اجازت دی جا رہی ہے؟ آئی ایم شیور کسی سے تو اجازت لی ہوگی, اور مجھے فرینکلی اسپیکنگ شرم آتی ہے ان ایکٹرز اور ایکٹریسز کے اوپر جو اس پوری چیز کو, اور اس کے علاوہ بھی وہ جو لوگ جو اس ڈرامے کو کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں. اتنا خوبصورت بنے گا, تھیم بہت ڈفرینٹ ہے, اور کیونکہ انٹرنیشنل پلیٹ فارم ہے تو نہ زبان اور نہ لباس اور نہ پھر کسی سین کے اوپر کوئی بندش نہیں ہے, انٹرنیشنل رولز اپلائی کرتے ہیں, ہمارے نہیں. تو اس لیے وہ لوگ جو کہ یوز ٹو ہیں اس طرح کے انٹرنیشنل ڈراماز دیکھنے کے لیے, ان کو مزہ آئے گا, ان کو وہ فیل آئے گی. آئی لوڈ اٹ. اللہ معاف کرے, میں کیا کہوں, مطلب دیر از سو مچ ٹو سے. کئی لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو آرٹ ہے, تو اس میں کیا ایسی بات ہے, آرٹ میں تو بہت کچھ دکھایا جاتا ہے. برائے مہربانی, میں خود آرٹ کے ساتھ منسلک رہا ہوں, کئی عرصہ میں تھیٹر وغیرہ کرتا رہا ہوں, لیکن مجھے اچھی طرح پتہ ہے آرٹ کیا ہوتی ہے, اور مجھے یہ بھی اچھی طرح پتہ ہے کہ آپ کس طرح سے سبلیمنل میسیجنگ کے تھرو یا ایون ڈائریکٹ میسیجنگ کے تھرو اپنا پیغام کس طرح سے پہنچاتے ہو دوسروں تک. اور کوئی بندہ بھی اگر وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے, وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھئی یہ چیز میری آرٹ ہے اور یہ میرا دین ہے. ہمارے لیے ایز مسلمز سب کچھ ہی ہمارا دائرہ اسلام کے اندر ہی آتا ہے. ہم کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کر سکتے جس سے اللہ اور اس کے رسول ناراض ہو رہے ہیں, چاہے ہم کمانا چاہتے ہوں, چاہے ہم کوئی آرٹ کرنا چاہتے ہوں, چاہے ہم کسی قسم کی انٹرٹینمنٹ یا سپورٹس کرنا چاہتے ہوں. دین آپ کو اجازت دیتا ہے, لیکن کچھ بریکٹس لگا دیتا ہے کہ ان بریکٹس کے اندر ہی رہنا ہے آپ نے. اور یہ جس قسم کی ہوموسیکشول چیزیں دکھائی جا رہی ہیں اور فحاشی دکھائی جا رہی ہے, اور لٹرلی وہ سینز جو کہ بیڈ روم کے سینز ہیں وہ دکھائے جا رہے ہیں, تو یہ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. تو میں اپنی عوام سے گزارش کرتا ہوں, جو لوگ بھی ہمیں دیکھتے ہیں سنتے ہیں, ایسے تمام لوگوں کا بائیکاٹ کیا جائے جو کہ اس طرح کے ڈراموں میں ایکٹ کرتے ہیں, ان کو پروڈیوس کرتے ہیں, ان کو ڈائریکٹ کرتے ہیں, ان کو سپورٹ کرتے ہیں. ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کرنا چاہیے, اور آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ ہمارے ملک پاکستان کے اندر یہ کالی بھیڑی کون سے ہیں جو کہ ہمارے دین کی طرف اس ملک کو نہیں دیکھنا چاہتے. میں چاہوں گا کہ ہم اس طرف ایک ہیش ٹیگ بھی انٹروڈیوس کرائیں, ہیش ٹیگ نو فحاشی اور ہیش ٹیگ نو برزخ. یہ ہمیں اس کو زیادہ سے زیادہ مشہور کریں. ہم نے یہ ہیش ٹیگس کو عام کرنا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ دے شوڈ اسٹے اوے فرام دس کانٹینٹ. اور جو لوگ بھی اس کے اندر ایکٹ کرتے رہے, ڈائریکٹ پروڈیوس کرتے رہے, ان کو بھی جا کے بتائیں کہ خدا کا واسطہ ہے, یعنی تمیز کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم کبھی بھی نہ تو ہم وائلنس کو پروموٹ کرتے ہیں, نہ ہم کسی اور چیز کو, یعنی جو بھی نیگیٹیوٹی کو پروموٹ نہیں کرتے, لیکن ان لوگوں کو کم از کم ہوش دلانا چاہیے کہ خدا کا واسطہ ہے یہ کانٹینٹ اب آپ اس کے اندر پارٹیسپیٹ نہ کریں. ادروائز ہمارا آپ کے ساتھ بوائیکاٹ رہے گا جب تک کہ آپ یعنی پبلکلی اپولوجائز نہیں کرتے کہ آپ نے ایسا کانٹینٹ کیا جس سے سب لوگوں کے جذبات مجروح ہو رہے ہیں. تو اس لیے ہمیں اپنا رول کم از کم پلے کرنا ہے. یاد رکھیے, گناہ اس لیے نہیں پھیل جاتا, برائی اس لیے نہیں پھیل جاتی کیونکہ برائی بہت طاقتور ہوتی ہے. برائی اس لیے پھیلتی ہے کیونکہ وہ لوگ جو جانتے ہیں کہ برائی ہے وہ لوگ خاموش ہو جاتے ہیں. آئیے میں اور آپ اپنا رول پلے کریں لوگوں میں اویئرنیس کریٹ کرنے کے لیے, اور تاکہ اپنی حکومت کو بھی تھوڑا سا بتائیں کہ پلیز آپ لوگ بھی کچھ ایکشن لیں, اور جو لوگ بھی اس طرح کے پروجیکٹ کے اندر منسلک ہوتے ہیں ان تک بھی ہم ایک اپنی بات پہنچا دیں, تاکہ کل کو کوئی بھی شخص اس قسم کی حرکت کرنے کی دوبارہ کوشش کرتا ہے اس کو پتہ ہو کہ پاکستان کے لوگ ایسی چیزوں کو ٹالریٹ نہیں کریں گے. انٹل نیکسٹ ٹائم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا, جیسے کہ آپ سب نے یہ ویڈیو دیکھی, یہ ایک ریلیجیس بات بھی ہے, اور اس میں جو ہے بہت ساری فحاشی اور LGBT وغیرہ کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. تو میں بھی یہی کہوں گا کہ ہمیں اسے بائیکاٹ کرنا چاہیے. اور ہم جیسا کہ راجہ ضیاء الحق بھائی نے ایک بات کی کہ ہم اس کے بارے میں ہیش ٹیگ چلائیں گے, کہ جیسا کہ ہیش ٹیگ نو فحاشی, ہیش ٹیگ نو برزخ. اس کے بارے میں آپ بھی لوگ بھی اپنا رائے دیجیے کمنٹ میں. اور جو ہے حکومت وقت سے بھی یہی گزارش ہے کہ اس پہ جلد سے جلد ایکشن لیا جائے, اور اس کو کم سے کم پاکستان میں تو بین کیا جائے. ہم اس طرح کے کانٹینٹ کو پروموٹ نہیں کر سکتے. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے, اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ یہ ڈرامہ آپ کو کیسے لگا, اور اس کا بائیکاٹ کریں, اس ڈرامے کا فل بائیکاٹ کریں.
ہر اس ایکٹر کا بائیکاٹ کرے جو اس ڈرامے میں وہ پارٹیسپیٹ کر رہا ہے، اس میں اس نے اپنا رول نبھایا ہے۔ بہت ہی فحش قسم کا یہ جو ہے ڈرامہ ہے جو کہ LGBTQ وغیرہ کو پروموٹ کر رہا ہے، ہوموسیکسولیٹی کو پروموٹ کر رہا ہے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ اس طرح کے ڈراموں کو نہ دیکھیں اور ان کا بائیکاٹ کیجیے۔ یہ جو ہیش ٹیگ آپ کو جیسے الحق بھائی نے دیے ہے، ان کو بھی پروموٹ کیے جائے اور ڈفرینٹ پلیٹ فارم پر اس کو استعمال کیا جائے تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ اس طرح کی ویڈیو کو ہم پروموٹ نہیں کر سکتے۔ تھینک یو، تھینکس فار واچنگ۔